बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक अल्लाह वाले और गैर मुसलमान और मुसलमानों का एक गांव जहां पर मुसलमान और गैर मुस्लिम सब इकट्ठे ही बड़े प्यार से रहते थे। और एक जादूगर ने कहा है कि यहाँ पर जितने भी मुसलमान थे वो एक एक करके मगरमच्छ बनते जा रहे थे। आखिर ऐसा क्यों हो रहा था, जानते हैं आज की इस वीडियो में। इस वीडियो को मुकम्मल जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। एक गांव बहुत ही खूबसूरत हरा भरा था। उसके चारों तरफ पेड़ ही पेड़ थे। वो एक जंगल था जहां कोई नहीं जाता था। वहां पर रहने वाले गैर मुस्लिम थे जिनका एक बूढ़ा सरदार था जो कि उन सबको कहता कि हमेशा अपने बनाने वाले की इबादत करो, उसका एहसान मानो, उसके ही आगे झुको। अपने देवता की बात करता था। उनके पास एक बड़ा सा बुत रखा हुआ था जिसके सामने वो अपनी अर्जी पेश करते और उनकी सारी दुआएं उसी से मांगते। उनके गांव में मुसलमान भी थे जो अपनी जिंदगी जी रहे थे। इन्हें कोई रोक टोक नहीं थी। सब अपने काम से काम रखते थे। कभी उनके बीच कोई झगड़ा नहीं हुआ था। कोई किसी के मजहबी मामले में नहीं बोलता था। इसलिए गांव में अमन अमान भी था। गांव में एक तालाब था जिसका पानी पीने के काम आता था। उस तालाब की अनोखी बात यह थी कि उसका पानी बहुत ही साफ था। उसके पीने को गैर मुस्लिम भी पाक मानते थे। लेकिन फिर एक दिन वो पानी लाल हो गया। वो तालाब गांव के बीचों बीच था। मुसलमान और गैर मुस्लिम दोनों उसके पानी को इस्तेमाल करते थे। वो सुर्ख हुआ तो फिर एक ही घंटे में उसकी सुर्खी खत्म हुई। ये कैसे हुआ था, ये सब अभी समझने की कोशिश करने लगे थे कि एक मगरमच्छ ने सर बाहर निकाला तो सबके आंखें फटे की फटी रह गई। मगर मगरमच्छ उस तालाब में कैसे आ सकता है। थोड़ी देर तक वो पानी के ऊपर रहा, फिर अचानक अंदर गया। डर के मारे उस दिन कोई भी घर से बाहर नहीं निकला। तालाब का पानी ही उनके पीने के काम आता था। सभी खौफ का शिकार थे। फिर गैर मुस्लिम बूढ़े ने उसको बाहर बुलाया और कहा कि तुम लोग डरते क्यों हो, ये जो भी हो रहा है हम पर खुदाई अजाब है। हम लोग अपने बुत के सामने खड़े होकर तौबा करते हैं, लगता है हमारा खुदा हमसे नाराज हो गया है। लोग उसकी बातों में आकर बुत के सामने खड़े होकर पूरी रात दुआएं मांगते रहे, माफी मांगते रहे। मुसलमानों ने भी अपने अपने घरों में इबादत की और दुआ की कि या इलाही, ये सब क्या हुआ है। जिस पानी को हम पीकर अपना गुजारा करते थे, अगर वो पानी ही साफ नहीं रहेगा तो फिर हम कैसे जी सकेंगे। और ये मगरमच्छ अचानक इस पानी में कैसे आ गया। ऐसा कौन सा हमने गुनाह कर दिया। यार अब तो माफ करने वाला है, हमें माफ कर। देखने में तो लग रहा था कि ये मुसीबत मुसलमानों और गैर मुस्लिम दोनों के ऊपर नाजिल हुई है। लेकिन मुसलमान धीरे धीरे इस गांव से गायब होने लगे। और हैरान कर देने वाली बात यह थी कि जिस दिन कोई मुसलमान उस गांव से गायब होता, उस दिन ही तालाब में एक नया मगरमच्छ आ जाता और पानी एक घंटे के लिए सुर्ख हो जाता। हर महीने ये हो रहा था। गैर मुस्लिम की सोच में थे आखिर मुसलमान के साथ ये क्यों हो रहा है, जबकि अब तक उनके दरमियान कोई भी लड़ाई नहीं हुई थी, ना ही कभी किसी ने किसी को तंग करने की कोशिश की थी। मुसलमान तो अल्लाह से दुआ करते कि या अल्लाह पाक, ये क्या माजरा है, आखिर हमारे लोग कहाँ जा रहे हैं और ये मगरमच्छ क्यों बढ़ते जा रहे हैं। होते होते इस बात को 3-4 महीने हो गए और मुसीबत थी कि टलने का नाम ही नहीं ले रही थी। एक दिन एक अल्लाह वाले अपने मुरीदों के साथ किसी सफर पर निकले। अल्लाह वाले महीने में एक बार या दो बार गांव का सफर किया करते थे और उस गांव में जाकर उन लोगों की परेशानियों को दूर किया करते थे। ये काम अल्लाह के हुक्म से वो कर रहे थे कि अल्लाह वाले अपनी जिंदगी को लोगों की खिदमत में बसर कर रहे थे। अल्लाह वाले भी अपने साथियों के साथ उस गांव में पहुंचे तो वहां पर बहुत खामोशी थी। ऐसा लग रहा था कि जैसे सबको सांप सूख गया हो। आपने कहा कि गांव में कोई रहता है या नहीं, तो एक मुरीद बोला, नहीं, यहाँ पर तो सब रहते हैं। मैंने तो सुना है कि यहाँ गैर मुस्लिम और मुसलमान मिलकर रहते हैं। मोहब्बत और भाईचारे की वजह से ये गांव मशहूर है। तो कोई नजर क्यों नहीं आ रहा, लगता है सब सो रहे हैं। क्या इस वक्त सब एक साथ सो रहे हैं, ये कोई सोने का वक्त तो नहीं है। आपने चौंक कर इधर उधर देखा। फिर एक साथी बोला, मुझे प्यास लगी है, पानी कहाँ से मिलेगा, देखो सामने तालाब है, जाओ वहां से पानी पियो। आपने उसको वहां भेजा और एक दरख्त के नीचे बैठ गए। अभी वो शख्स
उस पानी के पास पहुंचाई ताकि चीखता हुआ अल्लाह वाले के पास आया और कहा, हजरत पानी तो पीने के लायक ही नहीं है, वो तो बिल्कुल लाल हो रहा है, उसमें मगरमच्छ है। अल्लाह वाले ने उसके डर को खत्म करते हुए कहा कि अच्छा ठीक है, कहीं और पानी ढूंढो, किसी से मदद मांग लो। उसके बाद वो शख्स लोगों के घरों पर जाकर दरवाजा खटखटाने लगा, लेकिन किसी ने दरवाजा नहीं खोला। जब काफी देर तक उसने दरवाजा बजाया तो किसी ने नहीं खोला। फिर थक हारा अल्लाह वाले के पास आया और कहा, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर कोई रहता ही नहीं है। तभी आपको इस बड़े बुत के सामने एक शख्स नजर आया जो बहुत बूढ़ा था, जो हाथ जोड़े खड़ा था। इसके अलावा वहां पर कोई भी नहीं था। आपने कहा कि अच्छा रुको, मैं आता हूँ। अल्लाह वाला उस बूढ़े के पास आए और कहा, तुम यहाँ पर अकेले हो क्या? कोई इस गांव में नहीं है? वो आदमी जो हाथ जोड़े मुझसे कुछ मांग रहा था अल्लाह वाले की तरफ मुड़ा और कहा, आप कौन हैं? यहाँ के तो नहीं लगते। अल्लाह वाले ने कहा कि यहाँ मैं इस गांव का नहीं हूँ, कुछ देर पहले ही इस गांव से गुजर रहा था। इसकी खूबसूरती देखकर दिल बहुत खुश हुआ तो मैं आ गया, लेकिन बहुत हैरान हूँ, यहाँ कोई दिखाई नहीं दे रहा है। वो बोला, यहाँ लोग हैं लेकिन अभी अपने घरों में है, क्योंकि इस वक्त बहुत बड़ी बला सर पर बैठी है। अल्लाह वाले ने कहा, कैसी बला? मुझे यहाँ पर तो कोई बला नजर नहीं आ। तो उसने कहा कि आप तालाब के पास नहीं गए, तो फिर आपको अपने मुरीद की बात याद आए। तो कहा, हाँ वहां पर मगरमच्छ है। जी हाँ मगरमच्छ है वहां पर, लेकिन एक मगरमच्छ नहीं है बल्कि बहुत सारे हैं, और ये मगरमच्छ बढ़ते जा रहे हैं। अभी एक और मगरमच्छ आ गया है। जब भी कोई नया मगरमच्छ जाता है तो तालाब में पानी इस तरह से सुर्ख हो जाता है, और वो पानी पीने के लिए नहीं है। हमारे गांव के लोग कई दिनों से प्यासे हैं। अल्लाह वाले का दुख हुआ कि ये सब इनके साथ क्यों हो रहा है। अल्लाह वाले तो किसी पराये के दुख पर भी परेशान हो जाते हैं। उस बूढ़े ने कहा कि आप हमारे गांव में मेहमान हैं, मैं आपको एक जगह देता हूँ, आप वहीं पर रुक लीजिए। अल्लाह वाले ने अपने साथियों के साथ उस झोपड़ी में आ गए और रहने लगे। आप वैसे वहां से चले जाते, लेकिन कोई बात थी जिसने आपको रोकने पर मजबूर कर दिया। आपके वो साथी जो प्यास से बेहाल थे कहने लगे कि हिम्मत नहीं है। आपने कहा कि मुझे पता है कि तुम लोगों को प्यास लगी है, मैं तुम्हें एक आयत बताता हूँ जिसको पढ़कर तुम्हारी प्यास खत्म हो जाएगी। आपने जैसे ही उन मुरीदों को वो आयत पढ़ाई, उनकी प्यास बुझ गई, जैसे वो थी ही नहीं। एक मुरीद ने कहा, ये तो बड़ी अनहोनी सी बात है। अल्लाह वाले बोले कि कुरान पाक एक मुआजिज़ा है। अगर हम सच्ची नीयत से अल्लाह पाक पर यकीन करके कुरान पाक की एक आयत या एक हुर्फ या एक लफ्ज भी पढ़ें तो हमारे मन की मुरादें पूरी हो जाती हैं। आपका शुक्रिया हजरत। उस वक्त जरूरी ये नहीं कि तुम्हें प्यास है, इस वक्त मुझे ये जानना है कि इस गांव में रहने वाले छुप कर घरों में क्यों बैठे हैं, और मगरमच्छ इस तरह क्यों सबके लिए वबाल बन गए हैं। आपने उस शख्स से कहा कि यहाँ पर मुसलमान भी रहते हैं, तो कोई तो होगा। वो बोला, हाँ अपने घरों में होंगे। आप एक घर के पास गए और दरवाजे पर दस्तक दी तो एक औरत ने दरवाजा खोला, उसका चेहरा ढका हुआ था। अल्लाह वाले ने पूछा कि कोई मर्द है? वो बोली, थे, अब नहीं है। अल्लाह वाले ने कहा कि कहाँ गए? उसने कहा कि मुझे नहीं पता, तुम शादीशुदा हो? मेरा एक शौहर था और उनके वालिद भी। उसकी आंखों में आंसू थे। अल्लाह वाले ने कहा कि तुम यहाँ पर अकेली कैसे गुजारा करती हो? बस अल्लाह के सहारे अपने मालिक के कौन पे यकीन करती हूँ, तो फिर परेशानी परेशानी नहीं रहती। आपने कहा कि बेशक तुम बहुत अच्छी इंसान हो, ये बताओ कि मगरमच्छ के बारे में क्या जानती हो? वो बोली कि एक मगरमच्छ के बारे में बस ये पता है कि वो एक दिन बड़ा मगरमच्छ तालाब में आया और उसके बाद से उस तालाब में मगरमच्छ पैदा होना शुरू हो गए। तो क्या उस मगरमच्छ ने सबको खाया है या नहीं? तो वो तालाब से बाहर भी नहीं आता, पानी के अंदर ही रहता है, लेकिन समझ नहीं आता कि हमारे घरों के मर्द कहाँ जा रहे हैं। वो काम के लिए निकलते हैं और वापस नहीं आते। आपको बहुत अफसोस हुआ। आपने कहा कि बेटी, जिस तरह तुम अल्लाह ताला की जात पर भरोसा करती हो वैसे ही करना, हम कुछ करते हैं। ये कहकर आप अपने साथियों के पास आ गए और कहा कि मुझे कुछ अजीब सी बात लग रही है, यानी इस जगह के मुसलमान मर्द अपने घरों से गायब हैं। मगरमच्छ तालाब से बाहर आकर उनको खाते भी नहीं हैं, और मगरमच्छ की तादाद भी बढ़ती जा रही है। वो बोलने लगे, हाँ हमें भी कुछ अजीब लग रहा है। अल्लाह वाले ने कहा कि चलो हम नमाज पढ़ते हैं, और फिर आपने नमाज पढ़ना शुरू की। इसके बाद एक खास वजीफा किया। वजीफा करने के बाद आप बहुत देर तक आंखें बंद किए अल्लाह को याद करते रहे।
اور उस जिक्र में ऐसी ताकत थी कि आपको सब कुछ पता चल गया क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। अल्लाह वाले ने कहा कि वो गैर मुस्लिम हाथ जोड़े बुत के आगे खड़ा रहता है और उसके पीछे के लोग अपनी ज़बान में दुआ मांगते रहते हैं। एक दिन सुबह के वक्त जब आपने नमाज पढ़ी तो बाहर निकले। बाहर निकलकर देखा तो वो लोग बुत के सामने सर झुकाए हुए अब भी वहां जाकर खड़े हो गए और उनके उठने का इंतजार करने लगे। जब उन्होंने सर उठाया तो अल्लाह वाले ने कहा कि तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो। तो आगे जो बूढ़ा था उसने कहा कि तुमको दिखाई नहीं देता, हम अपने इस देवता से मांग रहे हैं कि हमारे इस गांव से मगरमच्छ चले जाए। अल्लाह वाले ने कहा कि इस पत्थर से मांग कर क्या मिलेगा, ये तुम्हारे लिए कुछ नहीं करेगा। वो गुस्से में आ गया, उसने कहा कि मैंने तुम्हें इज्जत दी, इस गांव में ठहराया, जगह दी और तुम हमारे ही खुदा को ऐसा कह रहे हो। अल्लाह वाले ने कहा कि जो सुन नहीं सकता, जो हिल नहीं सकता, जो तुम्हारा बनाया गया है वो कैसे तुम्हारी बात पूरी करेगा, तुम्हारे बिगड़े काम बना सकता है। ये तो सोचो। इसको वो तैश आ गया, उसने कहा कि तुमको मैंने इतना हक नहीं दिया कि तुम मेरे ही बनाए हुए देवता को कुछ कहो। इस बात पर यकीन है कि हम जितने भी यहाँ पर खड़े हैं सब इस बात को मानते हैं, हमें देने वाला यही है, तभी उसे अपनी बात कह रहे हैं क्योंकि हमें इस मुसीबत से निजात हासिल करनी है। अल्लाह वाले ने कहा कि मुसीबत किस पर आई है, तुम पर या मुसलमानों पर। उसके माथे पर बल आए और फिर संभल कर बोला, सभी पर आई है क्योंकि तालाब का पानी तो सबके लिए ही पीने के काम आता है, हमारे भी और मुसलमानों के भी। और अब जब इस पानी में मगरमच्छ है तो वो पानी कौन पी सकता है, तो ये तो कोई बात नहीं कि मुसलमान ही इसको झेल रहे हैं। अल्लाह वाले ने कहा, मुझे ये बात समझ नहीं आती कि तुम लोग पानी के बगैर जिंदा कैसे हो और तुम कहते हो कि तालाब का पानी ही सबके काम आता है। तो फिर क्या कोई जगह है जहां से तुम लोग पानी लेकर आते हो? मैं ये भी देख रहा हूँ कि मुसलमानों के घर से उनके आदमी गायब हो रहे हैं। उनके सबके पीछे कौन है? वो मगरमच्छ जो उस तालाब में बैठा हुआ है। मैंने भी ये मालूम किया है कि वो मगरमच्छ पानी से बाहर नहीं आता है। इतनी सारी बातें आप जान चुके हैं। उसने कहा, ये सब कुछ तो आपको किसने बताया? बस जिसने भी बताया हो, लेकिन ये सच है ना, सच ही होगा। ये कहकर उसने लोगों को इशारा किया और वहां से जाने लगे। अल्लाह वाले ने कहा कि बात तो सुनते जाओ, दरअसल वो आपकी वजह से डर रहा था क्योंकि अल्लाह वाले के अंदर ऐसा कोई जलाल होता है कि सामने वाला अगर उनसे बढ़ना चाहे या उनसे लड़ाई करना चाहे तो वो ऐसा कर ही नहीं सकता। इसलिए वो वहां से जाना चाहता था। नजरें चुराकर वो कहने लगा कि ये कहीं अल्लाह वाले ने कहा कि मुझे इस राज को मालूम करना है ताकि हम सबकी मुसीबतें दूर हो जाए। मैं तो तुम सबके भले के लिए कह रहा हूँ। पहले मैं इस तालाब की तरफ जाऊंगा, तुम मेरे साथ चलोगे? वो बोला, चले। बूढ़े के साथ तालाब के पास आ गए और चारों तरफ देखने लगे। तालाब बहुत बड़ा था और मगरमच्छ अभी पानी के अंदर थे। वो जल्दी से कहने लगे, वो जानवर अभी सो रहे होंगे, अब चले। अल्लाह वाले ने कहा कि हाँ चलते हैं। फिर एकदम आपकी नजर एक मगरमच्छ पर गई जो एक कोने पर था। आप उसकी तरफ गए और बैठ गए, उसके करीब बैठे थे। सबको ये लगा कि वो आपको खा लेंगे क्योंकि मगरमच्छ तो इंसान का शिकार ही कर लेते हैं, पर उसने कुछ नहीं किया। अल्लाह वाले ने उसके सर पर, माथे पर हाथ फेरा और फिर उस बूढ़े के पास आकर कहा कि ये मगरमच्छ इंसानों को नहीं खा रहे, लेकिन फिर यहाँ से मुसलमान मर्द कहाँ जा रहे हैं? उसने कहा, मुझे क्या पता, आप तो ऐसे शक कर रहे हैं जैसे मैंने उनके साथ कुछ किया है। किसी से भी पूछ लें, यहाँ पर मुसलमानों पर कोई भी जुल्म नहीं किया गया है। अल्लाह वाले ने कुछ ना कहा। आप अपने साथियों को लेकर झोपड़ी में आ गए। जो गैर मुस्लिम भी परेशान है, ये खुद अपना मसला हल करेंगे। अल्लाह वाले ने कहा कि तुम्हें जो नजर आ रहा है वो सच नहीं है, सच कुछ और है और इसी को जानने के लिए हम यहाँ पर ठहरे हुए हैं। अगर तुम लोग जाना चाहते हो तो वापस अपने घरों को जा सकते हो, लेकिन मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा। किसी का उसकी मुश्किल में साथ देना एक अच्छे इंसान की निशानी है। वो मुरीद जग के शागिर्द भी थे और इसी तरह आपको दुख देकर नहीं जा सकते थे। उन्होंने कहा कि गलती हो गई, माफ कर दें हजरत, आप गहरी सोच में थे। इस गांव के बाहर जो जंगल था, एक दिन आप वहां पर निकल गए और ये बात आपने किसी को नहीं बताई थी। अल्लाह का नाम लिया, आप चलते जा रहे थे कि जंगल में आपको एक बहुत ही शानदार सा महल नजर आया। हैरत तो बड़ी बात हुई कि जंगल के बीचों बीच इतना शानदार महल किसी का
اس کے محل کے پاس گئے اور وہاں پر دربان کھڑے تھے۔ آپ نے پوچھا کہ یہ محل کس کا ہے، تو وہ آپ کو دیکھ کر کہنے لگے تم یہاں پر کیا لینے آئے ہو؟ آپ نے کہا کہ بس کچھ نہیں، جانا چاہتا ہوں اس کا مالک کون ہے؟ وہ ہنس کر کہنے لگا کوئی آدمی اس کا مالک نہیں بلکہ مالکن ہے۔ آپ نے کہا کہ میں مل سکتا ہوں ان سے؟ ہر کسی کو ان سے ملنے کی اجازت نہیں ہے، اور تم کس حیثیت سے ملو گے؟ نہیں، ایک پریشانی ہے، بس اسی کو کہنا چاہتا ہوں، اگر تم لوگ اندر جانے دو۔ تو ایک ملازم نے کہا کہ ہم پوچھ کر آتے ہیں۔ اندر چلے گئے اور تھوڑی دیر کے بعد کہا آ جاؤ، وہ تم کو بلا رہی ہے۔ اللہ والے لاٹھی ٹیکتے اندر گئے، اور بہت ہی شاندار عمارت تھی۔ آپ کے دماغ میں سوال اس لیے تھے کیونکہ اس کے بارے میں گاؤں والوں نے کچھ ہی ذکر نہیں کیا تھا، بلکہ یہ کہا گیا تھا کہ اس جنگل میں کوئی بھی نہیں جاتا۔ جب اس عورت کے سامنے آئے اور اس کا حسن دیکھ کر آپ کی نظریں جھک گئے، کیونکہ اور کوئی انسان ہوتا تو ان کو پیاسی آنکھوں سے دیکھتا اور اس کو پانے کی خواہش کرتا، لیکن اللہ والے کے دل میں کوئی ایسی چاہت نہیں ہوتی۔ اس عورت نے کہا کہ اے بوڑھے انسان، کون ہو تم اور یہاں پر کیا لینے آئے ہو؟ اللہ والے نے کہا کہ جنگل کے پاس ایک گاؤں ہے، وہاں پر ایک تالاب ہے جہاں پر مگرمچھ نے قبضہ کیا ہوا ہے، وہاں کے رہنے والے بہت پریشان ہیں، کیا آپ اس میں ہماری مدد کر سکتے ہیں؟ اس عورت نے کہا میں جانتی ہوں وہاں پر مگرمچھ ہے، لیکن میں ان کا کچھ نہیں کر سکتے۔ تو اللہ والے نے کہا کہ کیوں نہیں کر سکتے؟ انسانیت کے ناطے کسی کی مدد کرنی چاہیے، ہم نے آپ کی مدد کر سکتے ہیں، لیکن ان لوگوں نے میرے ساتھ بہت برا کیا ہے، اس لیے میں ان کے کام نہیں آ سکتا۔ اللہ والے نے کہا کہ کیا برا کیا ہے؟ آپ کے پاس تو سب کچھ ہے، یہ سب کچھ تو مجھے اپنی محنت سے ملا ہے۔ ان گاؤں والوں نے میرے ساتھ بہت برا سلوک کیا اور اسی وجہ سے میں ان سے ناراض ہوں اور ان سے خفا ہوں۔ اللہ والے کی بات تمیم میں جانا چاہتے تھے۔ آپ نے کہا کہ مجھے بتائیں کہ انہوں نے آپ کے ساتھ کیا کیا کہ شاید میں آپ کی مدد کر سکوں۔ اس عورت نے کہا کہ آپ میری کہانی سنیں گے تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے۔ اللہ والے نے کہا کہ میں سننے کے لیے تیار ہوں۔ پھر اس عورت نے کہا کہ وہ گاؤں والے بہت برے ہیں، غیر مسلم نہیں بلکہ مسلمان میرے قصوروار ہیں، جنہوں نے میری عزت پر ہاتھ ڈالا، انہوں نے میری عزت پر وار کیا ہے، اور انہی سے بچ بچا کر میں نے اپنا گاؤں چھوڑا، کیونکہ ان لوگوں نے مجھے ایسا کرنے پر مجبور کر دیا۔ اللہ والے کو بات سمجھ میں نہیں آئی، لیکن آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر مسلمانوں نے آپ کے ساتھ بہت زیادتی کی ہے تو ہم اس چیز کا حساب ان سے لیں گے۔ آپ نے یہ نہیں بتایا کہ آپ کس مذہب سے ہیں۔ اس عورت نے کہا کہ آپ کچھ کھانا پسند کریں گے؟ اللہ والے نے کہا کہ نہیں، مجھے بھوک نہیں ہے اور نہ ہی مجھے پیاس ہے۔ اللہ والے کچھ سوچ کر گاؤں واپس آ گئے اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کر کہنے لگے کہ یہاں کے غیر مسلم لوگوں سے میں مل چکا ہوں، مجھے مسلمانوں سے ملنا پڑے گا، لیکن یہاں کے تو مرد ہی سارے غائب ہو چکے ہیں، یہاں تو صرف سوائے ان کی عورتوں کے اور کچھ نہیں ہے۔ ایک مرید کہنے لگا اسی عورت سے پوچھتے ہیں جس سے آپ پہلے بھی مل چکے ہیں، شاید اس کو کچھ پتا ہو۔ آپ پھر اسی عورت کے دروازے پر پہنچے اور دستک دی۔ اللہ والے نے کہا کہ بیٹی میں دوبارہ یہیں پر آنا چاہتا ہوں، لیکن ایک سوال ہے جو میں پوچھوں گا، کیا آپ مجھے بتاؤ کہ تمہارا شوہر کس طرح کا تھا؟ وہ چپ رہے۔ پھر اللہ والے نے کہا کہ اگر تم مجھے سچ بتا دو گے تو تمہارا بھلا ہے، شاید تمہارا شوہر واپس آ جائے۔ کہنے لگی میرا شوہر تھا تو مسلمان، لیکن میرا شوہر بہت ہی عیاش آدمی تھا، غیر مسلموں کے ساتھ مل کر ان کی بتوں کی پوجا کیا کرتا تھا۔ میں اس کو منع کرتی تھی لیکن وہ نہیں سنتا تھا، اور اس کا باپ بھی ویسا تھا۔ میں ان دونوں کو کہتی تھی کہ ہم تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے آگے سجدہ کرتے ہیں، تم لوگ ان غیر مسلموں کے ساتھ مل کر ان کے کام مت بڑھاؤ۔ تو وہ لوگ میری ایک بات نہیں سنتے تھے۔ اللہ والے نے سوچا کہ یہاں کوئی اور سچا مسلمان نہیں، اب وقت آ چکا ہے کہ اب وہ خاص عمل کرے جس کے لیے آپ کو یہاں پر بھیجا گیا۔ وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ چلو اب ہمیں اس بوڑھے کے پاس چلتے ہیں۔ پھر آپ اس بوڑھے کے پاس آ گئے اور اب بھی وہ وہاں پر بیٹھا تھا، اس بت کی پوجا کر رہا تھا۔ اللہ والے نے کہا کہ میں نے تم سے کہا تھا نا کہ یہ تمہارے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا اور تم اسی سے ہی بھیک مانگتے جا رہے ہو۔ بوڑھے نے کہا کہ اس دن تو میں نے برداشت کر لیا تھا، پر آج میں برداشت نہیں کروں گا، تم کو میں اٹھا کر مگرمچھ کو ہی کھلا دوں گا۔ اللہ والے نے کہا کہ مجھے بھی کھلا دو جس طرح دوسرے لوگوں کو کھلایا ہے۔ وہ بولا کیا مطلب؟ مطلب کچھ بھی نہیں، بس اتنا جان لو کہ مجھے سب کچھ
پتہ ہے کیا ہو رہا ہے اس گاؤں میں، اور تم کتنے آرام سے بیٹھے ہو جبکہ مصیبت سر پر آن پڑی ہے۔ تم جو سوچ رہے ہو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہاں سے چلے جاؤ ورنہ میرے آدمی تمہیں چھوڑیں گے نہیں۔ تم بار بار آ کر میری عبادت میں رکاوٹ بنتے ہو، بہتر یہی ہے کہ تمہیں اٹھا کر پھینک دیا جائے۔ اس نے اپنے آدمیوں کو اشارہ کیا۔ اللہ والے نے کہا کہ رک جاؤ، اب قصہ سامنے نہیں آیا ہے، تم لوگوں کے چھپے ہوئے کارنامے تو سامنے آنے ہیں۔ پھر آپ اس تالاب کے پاس آئے اور اونچی آواز میں پکارا، اے مگرمچھوں کے سردار، پانی سے باہر آ جاؤ، مجھے کچھ پوچھنا ہے۔ آپ کے کہنے پر وہ مگرمچھ پانی سے باہر آ گیا اور ساتھ اور بھی بہت سارے مگرمچھ پانی سے باہر آ گئے۔ اللہ والے نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے پیدا کیا، تیرا خالق ہے، وہی تیرا مالک ہے۔ جس طرح ہم انسانوں کو اللہ بنایا ہے، اسی طرح تم سب جانوروں کو بھی اسی نے بنایا ہے۔ تم سب اللہ کی بنائی ہوئی چیز ہو، تم سب اللہ کی تسبیح کرتے ہو، اور یہ بات کہاں انسانوں کی سمجھ میں آتی ہے، اور یہ بات ان کم عقل انسانوں کو سمجھ میں نہیں آتی۔ کیا تم مجھے بتاؤ گے اس گاؤں میں تمہارے آنے کی وجہ کیا ہے؟ وہ بوڑھا آدمی کہنے لگا، اے فقیر، یہاں سے چلے جاؤ، اس کے منہ میں زبان نہیں ہے جو تجھے بات کا جواب دے گی۔ اللہ والے نے کہا، اس بات کو نظر انداز کیا اور مگرمچھ کی طرف دیکھتے رہے۔ اس کی زبان کھلی اور اس نے کہا، میں یہاں آیا نہیں، لایا گیا ہوں۔ کسی کے کہنے پر، اس محل میں رہنے والی جادوگرنی کے کہنے پر آپ مسکرائے اور کہا، اچھا، تو جنگل میں جو محل بنایا ہے اس کی، ہاں اس جادوگر نے ہمیں مگرمچھ بنایا ہے، پر کیوں مجھے یہ بات نہیں معلوم۔ بس اس نے مجھے جادو سے مگرمچھ بنا دیا، اور جو مسلمان مرد ہیں وہ مگرمچھ بنا دیے گئے۔ تو یہاں جتنے مگرمچھ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ وہی مسلمان ہیں جو یہاں سے غائب ہوئے ہیں۔ یعنی تم نے انہیں کھایا نہیں؟ نہیں، میں نے انہیں نہیں کھایا، مجھے اس بات کی اجازت نہیں ہے۔ تم خود کیا تھے؟ میں بھی ایک مسلمان ہی تھا، تو کیا تم نے ان سب مسلمانوں کو کھایا ہے جو چھوٹے تھے؟ نہیں نہیں، میں نے انہیں نہیں کھایا۔ تو پھر کس نے کھایا؟ اب سوال کر رہے تھے، پیچھے سے آواز آئی، انہیں میں نے مارا ہے۔ یہ وہی جادوگرنی تھی جو آپ کو اس محل میں ملی تھی۔ اللہ والے نے کہا کہ تم نے، اس بوڑھے نے کیا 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 ہے؟ ذرا ادھر آؤ۔ بوڑھا سر جھکائے وہاں چلا آیا۔ اللہ والے نے کہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، مجھے پتہ چلے گا۔ اس عورت نے کہا کہ میں نے تم سے کہا تھا نا کہ یہاں کے مسلمان مردوں نے مجھے بہت تکلیف دی ہے۔ وہ دو ہی مرد تھے، ایک نوجوان اور ایک بوڑھا، ان دونوں کو تو میں نے مار کر ختم کر دیا، اور باقی مسلمان انہیں میں مار نہیں سکتی تھی کیونکہ انہوں نے میرا کچھ نہیں بگاڑا تھا، پر اس بوڑھے کے کہنے پر میں نے انہیں مگرمچھ ضرور بنا دیا۔ اللہ والے نے کہا کہ اے بوڑھے، اب اس کے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ اس نے کہا کہ ہاں، میں نے ہی اسے کہا تھا۔ بات یہ تھی کہ یہ عورت اس گاؤں میں تھی اور یہاں کی سب سے حسین دوشیزہ تھی۔ اس کا باپ یہاں کا سب سے بڑا عامل تھا اور یہاں پر راج کرتا تھا، پر اس کے ہوتے ہوئے کبھی مسلمانوں کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ مرنے کے بعد بھی اس کی بیٹی نے گدی سنبھالی، اور اب تک اس نے بھی کچھ ایسا کام نہیں کیا تھا جس کی وجہ سے مسلمانوں پر کوئی آفت ٹوٹ پڑتی۔ پر میں نے ان دونوں مسلمانوں کو اپنے جال میں بسایا اور ان کو پیسے دینے کا وعدہ کیا۔ اپنے ساتھ ملا کر میں نے ان کو مسلمانوں کے خلاف استعمال کرنا شروع کر دیا، اور پھر اس لڑکی کے دل میں مسلمانوں کے خلاف نفرت ڈال کر ایک دن ان دونوں نے اس کی عزت پر حملہ کیا اور وہاں سے بھاگ گئے۔ وہ دونوں جا کر اپنے گھروں میں چھپ کر لیے، لیکن یہ عورت جو کہ بہت بڑی عامل کی بیٹی تھی، تب اس کے دل میں مسلمانوں کی کڑواہٹ پیدا ہو گئی۔ اس کے بعد یہ جنگل میں ایک محل بنا کر رہنے لگی۔ پیسوں کی کمی نہیں تھے، میں نے اس بات کا پتہ چلنے نہیں دیا۔ ان دونوں مسلمانوں نے جو کچھ کیا میرے کہنے پر کیا۔ میں ایک طرفوں سے اس کے ساتھ ملا تھا اور ایک کان میں بھر رہا تھا، تبھی اس نے اپنے جادو سے تمام مسلمانوں کو مگرمچھ بنا دیا۔ لیکن یہ مگرمچھ کسی کو نہیں کھا سکتے تھے، نہ ہی تالاب سے باہر آ سکتے تھے۔ بس میں چاہتا تھا کہ یہاں پر میری حکومت ہو۔ میں اس عورت سے دشمنی بھی نہیں کر سکتا تھا کہ میں نے اس کے جادو کو جہاں چلانا تھا چلا دیا۔ ان دونوں آدمیوں کو بھی اس نے مار دیا اور اس کے بدلے کی آگ ٹھنڈی ہو گئی۔ پر مسلمانوں کے لیے اس کے دل میں اتنا زہر بھر چکا تھا کہ جو بھی یہاں کے مسلمان تھے وہ ایک کے بعد ایک مسلمان مرد مگرمچھ بنتے گئے، اور اس دن اس تالاب کا پانی سرخ ہو جاتا۔ اب یہ پانی پانی کے قابل نہیں رہا، پر چونکہ میں اس عورت کے ساتھ تھا اس لیے یہ ہماری مدد کیا کرتی تھی اور محل کے پاس بھی ہمیں پانی دیا کرتی تھی۔ اللہ والے نے جب یہ کہانی سنی تو کہا، کیا فائدہ ہوا یہ سب کر کے؟ تمہیں مسلمان نقصان تو نہیں پہنچا رہے تھے،
ایک خدا کی عبادت کرتے تھے۔ تو وہ بوڑھا کہنے لگا یہی بات تو میرے دل کو جلا رہی تھی کہ وہ ایک ان دکھائی دینے والے خدا کے آگے جھک رہی ہے، جبکہ ہم تو ایک دیوتا بت کی عبادت کرتے ہیں، وہ کیوں ہمارے ساتھ یہ کام نہیں کر سکتے؟ اسی وجہ سے میں چاہتا تھا کہ یہ مسلمان یا تو ختم ہو جائے یا اس گاؤں سے چلے جائیں، اور وہ یہاں سے جانے والے تو تھے نہیں۔ تو میں نے اس جادوگرنی کے ذریعے ان کو مگرمچھ بنا دیا۔ اللہ والے نے اس عورت سے کہا کہ تم ایک نیک باپ کی بیٹی تھی، اس نے کبھی اپنے عمل سے کسی مسلمان کو تکلیف نہیں دی، اور تم نے انہی مسلمانوں کے لیے اتنا بڑا عذاب کھڑا کر دیا، کیونکہ مسلمان ہی میری تباہی کی وجہ ہے۔ صرف دو لوگوں کی برائی کرنے سے سب لوگ خراب نہیں ہو سکتے۔ جنہوں نے یہ گندا کام کیا وہ خود ایمان والے نہیں تھے، وہ پیسوں کے پجاری تھے، اور ایسے لوگ مسلمان نہیں ہو سکتے۔ اللہ پر یقین رکھنے والے تو وہ ہوتے ہیں جو بھوک اور پیاس بھی صرف اپنے اللہ سے ہی مانگتے ہیں، اسی طرح اپنا دین اور ایمان نہیں بیچتے۔ تم نے ان دونوں کی وجہ سے ان بیچارے مسلمانوں پر کتنی زیادتی کی ہے، جنہوں نے تمہارا کچھ نہیں بگاڑا۔ یہ جو بھی ہے ایک مسلمان کی وجہ سے تم لوگ مسلمان کی نظروں میں گر چکے ہو، اور تمہارا خدا یہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ اس کی تم لوگ اتنی عبادت کرتے ہو؟ تمہارا خدا سب کچھ کر سکتا ہے۔ وہ آدمی بھی زور زور سے ہنسنے لگا۔ اس نے کہا کہ صحیح کہتی ہے، تمہارا خدا کچھ نہیں کر سکتا، بلکہ ہم ہی طاقتور ہیں، ہماری وجہ سے تم مسلمان پل رہے ہو۔ جی ہماری زمین ہے، یہیں پر رہ کر ہمارے لیے سوائے بوجھ کے اور کچھ نہیں ہے۔ بہتر یہی ہے کہ یہ سب مسلمان جو مگرمچھ بن رہے ہیں، تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ، ورنہ تم لوگ بھی مگرمچھ بنا دیے جاؤ گے۔ اللہ والے نے کہا کہ میں یہاں پر اللہ کے حکم سے آیا ہوں اور اسی کے حکم سے جاؤں گا، لیکن اپنے مسلمان بھائیوں کو اسی شکل میں دیکھ کر جو وہ پہلے تھے، یعنی انسان، وہ جادوگرنی اور غیر مسلم زور زور سے کہہ کر لگا کر کہنے لگے ایسا کیسے؟ کچھ نہیں ہو سکتا، تمہاری دال یہاں نہیں گلنے والی۔ اللہ والے نے کہا کہ میں اتنے دنوں سے یہاں پر آیا ہوں اور اپنے عمل سے میں نے معلوم بھی کر لیا تھا کیا کھچڑی پک رہی ہے، لیکن میں تم لوگوں کے منہ سے اگلوانا چاہتا تھا۔ اب میں دعا کرتا ہوں اپنے اس مالک سے جس کو تم طاقتور نہیں سمجھتے۔ تم دیکھنا چاہتے ہو کہ اس کا جہو جلال، اس کی شان، اس کی قدرت میں کوئی جادوگر نہیں، اور نہ ہی میں کوئی جادوگر ہوں، اور نہ میں کوئی جادو کروں گا، اور نہ میں کوئی منتر پڑھوں گا، بلکہ میں صرف دعا کرتا ہوں کہ وہ اپنا رب اپنے ان بندوں کو جس کو اس نے پیدا کیا ہے پھر سے انسانی شکل دے دے۔ جادوگرنی نے کہا ایسا کچھ بھی نہیں ہو سکتا، تمہارے کہنے سے یہ مگرمچھ پھر سے انسان بن جائیں گے۔ اور تبھی آپ کا مذاق اڑا رہے تھے کہ پیچھے سے آواز آئی کہ دیکھو کیا ہے، کیا بن گئے، آنکھیں کھول کر دیکھو۔ پیچھے دیکھا گیا تو ایک ایک کر کے تمام مگرمچھ انسانوں میں بدل گئے۔ یہ وہی ہوئی بھولے بھالے مسلمان تھے جنہوں نے کچھ بھی نہیں کیا تھا، اور پھر بھی ایسی سزا جادوگرنی نے ان کو دی۔ وہ بوڑھا پیچھے ہٹنے لگے اور کہا ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تم تو مجھ سے بڑے جادوگر ہو، یہ میں نے نہیں کیا، یہ اسی رب ذوالجلال نے کیا ہے جس کے لیے تم ایسے گھٹیا الفاظ استعمال کر رہے تھے، اس کی شان میں گستاخی کرے۔ تمہیں اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، تم لوگ اب اللہ کو مانتے ہو یا نہیں؟ تو اس لڑکی نے کہا کہ رکوع میں اپنے باپ کا بتایا ہوا سب سے بڑا عمل کرتی ہوں، لیکن وہ عمل کرنے سے پہلے خود مگرمچھ بن گئی۔ تو اس کے ساتھ وہ غیر مسلم بوڑھا بھی، لیکن وہ اس تالاب میں نہیں گئے، بلکہ اللہ والے نے ان کو پھونک مار کر غائب کر دیا۔ باقی جو غیر مسلم بچے تھے، اللہ والے کے ہاتھوں انہوں نے کلمہ پڑھ لیا، اور آپ نے دل ہی دل میں آیات قرآن پڑھی اور تالاب پر پھونک مار دی، تو پانی صاف ہو گیا۔ اب وہ پینے کے قابل ہو چکا تھا۔ اب اس عورت کے پاس گئے اور کہا کہ بیٹی تمہارے شوہر اور اس کے باپ نے اپنے کیے کی سزا پائی، تو وہ زندہ نہیں ہے، لیکن دوسرے مسلمان اب آ چکے ہیں، اب تم لوگ یہیں پر چین سے رہ سکتے ہو۔ اللہ والے نے ایک ایسے مسئلے کو حل کیا تھا کہ اگر آپ نہ ہوتے تو کوئی بھی اس مسئلے کو جان نہیں سکتا تھا، نہ ہی حل کر سکتا تھا۔ اب اس گاؤں میں کچھ دن رہے اور پھر اپنا سفر شروع کر دیا۔ آپ کے ساتھیوں نے بھی اس سے سبق حاصل کیا۔ دوستو امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔